بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیز طالبات السلام علیکم. آج معاش ششم میں آپ لوگوں کا 14 دن ہے اور آپ لوگ اپنے دوسرے لیسن کو آج ختم کریں گے. توجہ سے دیکھیے اور سنیے. نحنو مقصنا, ہم نے گزارا, فی الحدیقتی, باغیچے میں, ساعتی, وقت یا گھنٹے, ہم نے باغیچے میں کئی گھنٹے گزارے. لعبنا, ہم کھیلے, فی الحدیقتی, باغیچے میں, ہم باغیچے میں کھیلے. وفرحنا, اور ہم خوش ہوئے. بالنظری, دیکھ کر, الی المناظر الجمیلتی, خوبصورت منظر, اور ہم خوبصورت مناظر دیکھ کر خوش ہوئے. وفی المسائی, اور شام کے وقت, رجعنا, واپس لوٹے, الی البیتی, گھر کی طرف, مسرورین, خوشی خوشی, اور شام کے وقت ہم خوشی خوشی گھر واپس لوٹے. وہکذا, اور اس طرح, قضیتو, میں نے گزاری, عطلتی, اپنی چھٹی, فی فرحتن, خوشی میں, وسرورن, اور مسرت میں, اور اس طرح میں نے اپنی چھٹی فرحت اور سرور میں گزاری. وارجو, اور میں امید کرتا ہوں, انتظورا, کہ آپ بھی دیکھو, ہاذہ الحدیقہ, یہ باغیچہ, فی زمان, کسی فارغ وقت, مناسب وقت میں, لتاجدہ, تاکہ آپ بھی پائیں, فرحتن یعنی فرحت, و سرور, اور مسرت, ایزن بھی, اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ بھی یہ باغیچہ دیکھیں, تاکہ کسی مناسب وقت میں, تاکہ آپ فرحت اور سرور حاصل کریں. السلام علیکم. صدیقو کا مخلص, یعنی آپ کا مخلص دوست, حامد. عزیز طالبات, یہ آپ کے سامنے میں نے جس طرح لکھا ہوا ہے, بیچ میں سے چھوڑ کے پہلے چند ورڈز, آخری چند ورڈ ایک جملے کے, اور پھر اس طرح سے ترجمہ کر دیا ہوا ہے. یہ سارے کا سارا لیسن آپ کے سامنے ہے. اسی طرح اس کو نیٹ کاپی پہ کرنا ہے. یہ صرف آپ لوگوں نے ترجمہ نیٹ کاپی پہ کرنا ہے, اور ساتھ میں یہ جو عربی لکھی ہوئی ہے, اس کے علاوہ الفاظ کے معنی نہیں کرنے, اور باقی کام جو ہے وہ بک ورک پہ کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ العزیز باقی کام کے لیے کل آپ کے سامنے حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اجازت, اللہ حافظ.